صاحب کی جلاوت نہیں اور نواز شریف صاحب کی جلاوت نہیں میں آپ کیا فرق محسوس کر رہے ہیں؟ میں ایز اے یعنی کہ مسلم لیگ آپ کو آل مسلم لیگ کا ممبر نہیں ایز اے پاکستان پولیٹیشین آپ سے سوال کر رہا ہوں مشرف صاحب کے نواز شریف کی جلاوطنی میں کیا فرق ہے؟ مشرف صاحب نہ جلاوطن ہیں نہ ہوئے ہیں نہ کیا گیا ہے بلکہ خود گئے باہر اور خود تشریف لے آئے ہیں. جہاں تک میاں نواز شریف کا تعلق ہے اس میں چار مملکتیں موجود تھیں, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ, سعودی عربیہ, قطر اور لبنان. اس کو استدعا کی کیونکہ وہ پرائم منسٹر رہا تھا اور وہ چونکہ برسر اقتدار رہا تھا, اس کے تعلقات تھے, وہ کنوکٹ ہو گیا تھا, اس کو سزا ہو چکی تھی. ان چار ممالک نے پاکستان کو مجبور کیا, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور سعودی عربیہ اور یہ قطر اور لبنان کو ہم انکار نہیں کر سکا پریزیڈنٹ صاحب, لہذا اس نے اس نے باقاعدہ برسی پٹیشن کی جس کی وجہ سے اور خود وہ 10 سال کے لیے معاہدہ کر کے ان چار مملکتوں سے انہوں نے معاہدہ کیا. معاہدے کی مجھے افسوس ہے کہ میں ساتھ نہیں لایا, مجھے لانا چاہیے تھا, میں بھجوا دوں گا یہ اپنے شاہد صاحب اور اس کی اوریجنل کاپی میرے پاس ہے تو وہ انشاءاللہ آپ دیکھ لیں گے کہ میاں نواز شریف بذات خود اپنے خاندان کی وہ برسی پٹیشن کی اس نے اور معاہدہ لکھ کر وہ اس نے دیا کہ میں 10 سال کے لیے جاتا ہوں, میں معافی مانگتا ہوں, مجھے جو سزا ہوئی ہے وہ صحیح ہے اور اس کے لیے آپ مجھے معاف کر دیں. پریزیڈنٹ صاحب نے آرٹیکل 45 آف دی کانسٹیٹیوشن آف اسلامک ریپبلک آف پاکستان 2 دسمبر 2002 کو انہوں نے اس کے پارڈن کر دیا اور وہ باقاعدہ سعودی عربیہ تشریف لے گیا جو 2 دسمبر 2010 کو لاسٹ ڈیٹ تھا اس کا واپسی کا, 3 سال وہ پہلے آیا اس وجہ سے کہ جنرل الیکشن میں تاکہ وہ حصہ لے سکے اور اس کے لیے بھی چند ممالک کی خواہش تھی کہ وہ لے اور پریزیڈنٹ نے اس کو مناسب سمجھا کہ اس کا آنا ضروری, لہذا تاکہ لیجیٹمیسی ہو الیکشن ہو انتخابات ہو اور ٹرانسفر آف پاور جو ہو وہ خود ساختہ نہیں تھا بلکہ خود اس نے نواز شریف نے لکھ کر دیا اور اس نے برسی پٹیشن کے تحت یہ ریکویسٹ کی کہ وہ اس سیاست سے دستبردار ہونا چاہتا ہے 10 سال. نہ اس کو فورس کیا گیا نہ اس کو کوشچن کے تحت بھیجا گیا, وہ خود اپنے طور پر ملنا سیکھ گیا. ایک سوال میں کروں, سوال یہ ہے کہ مشرف صاحب تقریباً 10 سال انہوں نے اقتدار میں گزارے, 99 سے لیں گے کیلکولیٹ کر لیں 8 سال انہوں نے گزارے, لیکن یہ بات پتہ چلی کہ وردی کی طاقت کے سارے وہ ایک اچھے حکمران ثابت ہوئے لیکن جیسے ہی وردی ہٹی ان کو سیاست سے ہٹنا پڑا, عہدے سے ہٹنا پڑا. اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دوبارہ کبھی اقتدار ملا اور فوج ہی وردی تو ان کے پاس ہے نہیں, عوام میں بھی اتنی ابھی پذیرائی نہیں ہے, تو کیا وہ ملک کے لیے کچھ کر سکیں گے؟ آپ کے پاس کوئی سروے ہے جس میں اس کے عوام میں پذیرائی نہیں ہے؟ بالکل ہے, مثلاً ملک سے باہر ہیں, ملک سے باہر ہونا یہ مطلب نہیں ہے کہ عوام میں پذیرائی نہیں ہے. آپ اگر اپنے ٹیلی ویژن پاکستان کے 4 سروے ہوئے ٹھیک سما نے کیا اس کا 73% انکلوڈنگ آل دا 4 پروونس, سندھ میں 78, کچھ کام تھا اس میں فرنٹیئر میں, بلوچستان میں بھی ٹھیک, پنجاب میں بھی ٹھیک, بلکہ میں ابھی بتاتا ہوں پرسوں چوک کی بات, کراچی سے ڈائریکٹ یہ ایک ٹیلی ویژن سروے کرا رہا تھا کہ الطاف حسین اور دوسرا رکھا گیا اپنا یہ پرویز مشرف صاحب کا, تو مور دین 50% دا پیپل ووٹڈ فار پرویز مشرف صاحب. اب دوسرا اگر آپ کو یاد ہو 2.5 مہینے پہلے سما نے کرایا تھا اسی طریقے سے ایک
direct life. Us mein bhi more than 70% were in his favor. Phir Jio ne karaya. Jio mein bhi 70% se zyada hai. Uske baad Express ne karaya. Maine khud main usme participant tha. He was more than 70%. Aur aap ye tashreef farma hain. ये पाकिस्तान से आप तशरीफ लाए रहते आप जापान में काम करते हैं बिजनेस करते हैं एक बार शुरू में मैंने कही थी कि हमने झूठ नहीं बोलना ये मेरे सारे साथी बैठे हुए हैं जिनकी राय सामने हो सकती है कि आप भाई जो नहीं पसंद करते आप ये वादे अल्फाज में कह दें कि हम आप उसको पसंद नहीं करते उसके खिलाफ हैं ये जितने गिन लेते हैं या जो पसंद करते हैं वो अभी जहाँ तो काम देते हैं आप आपको इधर भी इंदाला हो जाएगा अभी तो मैं पहली मुलाकात आपके साथ आपसे हो रही है पाकिस्तान में मैं रहता हूँ मैं 3 दफा आपकी बनी रहा हूँ मुझे सब चीज का इंदाला है आप पूरी तरह से आगाही हासिल करें वो आपको पता चल जाएगा कि आप लोग सब कहते हैं कि मुशर्रफ बेहतर था और उसको वापस आ जाना चाहिए और इंतखाबात आइंदा में ही विल विन इंशाल्लाह ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग विल विन द इलेक्शन बिल्कुल ठीक है मेरा सवाल है